300 400 سال پہلے، کوئی روایت میں 250 سال، کسی روایت میں 300 سال پہلے، چار یہودی راہب آئے جو علم فلکیات کے ماہر تھے. انہوں نے حساب لگایا ایک آخر زمان جو جس کا کتابوں میں احمد نام آیا ہے وہ ادھر آئے گا. کسی روایت میں انہوں نے 3 سال، کسی میں 2.5 سال، کسی میں 5 سال انہوں نے انتظار کیا. کچھ اپنی ذاتی مجبوریاں تھیں، ان کو جانا پڑا وہاں سے. جاتے وقت انہوں نے ایک ہرن کی کھال پہ ایک تحریر لکھی کہ آپ جو بھی ہیں، آپ کا جو بھی نام ہے، ہم آپ پہ ایمان لے آئے اس شرط کے ساتھ کہ روز محشر آپ ہمارے شافی ہو گئے. تو سرکار نے 3 دفعہ یہ تحریر لکھی، تحریر لکھ کے فیملی کو دی کہ صاحب یہ اسلام کے ایک آدمی آئے گا، آخر زمان ہوگا، یہ اس کو دے دینا. وہ آدمی کے پاس وہ مرا، اس کا بیٹا وہ مرا، نسل در آ رہی. فتح مکہ کے بعد جب سرکار تشریف لائے، سرکار نے اونٹنی بٹھائی. اب ہر غلام کی خواہش کے مالک میرے گھر آئے. اب سرکار کی چال دیکھے کہ اونٹنی بٹھائی اور ارشاد فرمایا کہ یہ اونٹنی جس گھر جائے گی میں اس گھر کا مہمان ہوں گا. اونٹنی کو کھڑا کیا، اونٹنی نے دائیں بائیں دیکھا اور ایک سم چل پڑی. سرکار اونٹنی کے پیچھے، لوگ سرکار کے پیچھے. اب یہ ذرا سوچنے والی بات ہے کہ یار ہم تیرے غلام، تو ہمیں اونٹنی کے پیچھے لگا رہے ہیں. لیکن نبی کی کوئی حرکت مقصد کے بغیر نہیں ہوتی. اونٹنی سیدھی گئی ایک بھوکے لگے کے گھر جا کے بیٹھی. سرکار اس گھر کی شرط کے مطابق مہمان بنے. انہوں نے پہلے ہی چمڑا لا کے، ہرن کا چمڑا سرکار کو پیش کی، یہ آپ کی امانت ہے ہمارے پاس. اب جو سرکار نے حضرت تلہ سے کہا پڑھو، انہوں نے پڑھا تو سرکار نے 3 دفعہ انگلی کھڑی کی کہ میں تمہارا شافی، میں تمہارا مالک، میں تمہارا وارث. بات کو تو ختم کر. وہ نبی جانے اور نبی کا وہ ماننے والا جانے. یا آپ صرف یہ دیکھو کہ ایک اونٹنی جانور جس پہ شہنشاہ تھوڑی دیر سفر کر کے آئے، وہ 300 سال پیچھے دیکھ رہی ہے. وہ جو اوپر سوار بیٹھا ہے اس کی نظر کھاتا ہو. یہ کتے بھونکتے ہیں، بکواس کرتے ہیں. اچھا بھونکنا چاہیے، ایمان اور مضبوط ہوتا ہے. ایمان یہ ہے صاحب کہ جس سوار کی اونٹنی 300 سال پیچھے دیکھتی ہے، وہ سوار کتنا دیکھے گا، اس کی نظر کہاں تک ہو. اور مصطفی صاحب نے وہ دوسری بات اس نے کی بخشش والی. یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ روز محشر بخشش ہے، پیچھا کرے گی خود میرا. روز محشر بخشش ہے، پیچھا کرے گی خود میرا، کیا بتاؤں کس قدر اونچی سفارش ہے میری. وہ مہربانی کی بات کرتے تھے کہ ہماری خطاؤں پہ پردے ڈالنے اور دینا، یہ اس کی شان ہے، اس کی مجبوری ہے، اس کی ذمہ داری ہے کہ خطائیں کرتے جاتے ہیں، خطائیں کرتے جاتے ہیں، عطائیں بڑھتی جاتی ہیں. خطائیں کرتے جاتے ہیں، عطائیں کم نہیں ہوتی. سمجھ میں یہ نہیں آتا وہ اتنا مہربان کیوں ہے. سمجھ آنا بھی نہیں چاہیے اس کا کام.
میں بھی بابو یہی عرض کرنا چاہتا ہوں، ظہور صاحب پہ کیسے مہربانی ہوئی ہے، لیکن آپ نے